मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूँ शहज़ादा दिल और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन गिरामी, क्या आपने कभी सोचा है कि इस इंटरनेट पर एक और दुनिया भी मौजूद है जो डीप वेब या डार्क वेब कहलाती है। डीप वेब और डार्क वेब क्या है और किस तरह काम करती है, इस बारे में लोगों की एक बड़ी तादाद ज़्यादा मालूमात नहीं रखती। आज की हमारी इस वीडियो में हम डीप वेब और डार्क वेब के बारे में जानेंगे, तो आपसे गुजारिश है कि हमारी इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखेगा। और नीज़ नए आने वाली तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारी इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारी इस चैनल को सब्सक्राइब करती हुई साथ मौजूद घंटी की बटन को भी दबा दें, ताकि आपको हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन बर वक्त पहुँचती रहे। तो आइए चलकर अपने इस मौजू का आगाज़ करते हैं। नाज़रीन गिरामी, हम जो इंटरनेट इस्तेमाल करते हैं, इसमें कोई भी वेबसाइट ओपन करने के लिए 3 बार www लिखना पड़ता है, जिसका मतलब है वर्ल्ड वाइड वेब। लेकिन आपके लिए सबसे हैरत अंगेज़ बात ये होगी कि दिन रात इस्तेमाल करके भी जिस इंटरनेट को हम ख़त्म नहीं कर सकते, ये कुल इंटरनेट का सिर्फ 4-5% है। बाकी का 95% इंटरनेट आम लोगों की आंखों से उजल है। अब आपकी जहन में सवालात पैदा हुए होंगे कि ये 5% इंटरनेट हमारी आंखों से क्यों उजल है, हम इसे क्यों नहीं देख सकते। इस उजल इंटरनेट की अजीम दुनिया में क्या किया छुपा हुआ है, आम लोगों से इसे क्यों छुपाया हुआ है, वह क्या किया जाता है। प्यारे दोस्तों, वर्ल्ड वाइड वेब को टम बर्नर्स-ली ने 1979 में ईजाद किया और 6 अगस्त 1991 को बाकायदा मंजर आम पर लाया। फिर ये टेक्नोलॉजी गोली की रफ्तार से तरक्की करते करते यहाँ तक पहुँच गई। इसी तरह पूरी दुनिया समेट कर एक कंप्यूटर की स्क्रीन पर इकट्ठी हो गई। वेब की फवाइद से इंसानियत मुस्तफ़ीद होने लगी, बल्कि वक़्त के साथ साथ इसके मोहताज बनकर रह गए। वेब की तेज़ रफ्तारी की वजह से दस्तावेज़ात की मुंतकिली और ख़त किताबत ईमेल की शक्ल में तब्दील हो गई और कंपनियों और इदारों ने इसका इस्तेमाल शुरू कर दिया। एक तरफ तो पूरी दुनिया इस नेमत से मुस्तफ़ीद हो रही थी, तो दूसरी तरफ डेविड चाम ने एक मजमून बेइनवान सिक्योरिटी विदाउट आइडेंटिफिकेशन लिखा, जिसमें इन्होंने खबरदार किया कि वर्ल्ड वाइड वेब के हद से ज़्यादा इस्तेमाल की वजह से लोग अपने मालूमात की निगरानी से महरूम होते जा रहे हैं। लोगों को ये भी मालूम नहीं होता कि इनकी मालूमात दुरुस्त है या पुरानी है। चुनांचे जिस खदशे का इजहार डेविड चाम ने किया था, आज हर कोई ये जानता है कि गूगल, फेसबुक समेत दीगर वेबसाइट्स अपने यूज़र्स के बारे इतना कुछ जानती है कि इसके करीबी दोस्त या सगे भाई बहन भी इतना नहीं जानते होंगे। चुनांचे इन्हीं सोर्सेज को इस्तेमाल करते हुए दुनिया की खुफिया इदारों ने जासूसी का जाल भी बिछा दिया। यहाँ से इंटरनेट की दुनिया में एक नया मोड़ आता है और हुकूमतें ये सोचना शुरू कर देती है कि इंटरनेट पर डेटा की तबादीली की सिक्योरिटी के लिए कोई निज़ाम होना चाहिए ताकि कोई इसे चोरी न कर सके। चुनांचे इस मकसद के लिए अमरीकी नेवी की 3 रिसर्चर ने ये बेड़ा उठाती हुई ओनियन रूटिंग का निज़ाम पेश किया। इस निज़ाम को इस तरह बनाया गया था कि कोई भी शख्स किसी के डेटा को चुरा नहीं सकता और न ही बग़ैर इजाज़त की वेबसाइट को ओपन कर सकता था। लेकिन हैरत अंगेज़ तौर पर बड़ी तब्दीली इस वक्त आई जब अमरीकी नेवल रिसर्च लेबॉरेटरी ने इस निज़ाम को ओपन सोर्स कर दिया, यानी हर किसी को इससे मुस्तफ़ीद होने की इजाज़त दी गई, जिसका नतीजा ये निकला कि दुनिया भर की जराइम पेशा लोगों ने इस निज़ाम को अपने गुनवानी जराइम के लिए इस्तेमाल करना शुरू कर दिया और इसी का नाम डार्क वेब है। इस सारी बात को समझाने के लिए मैं आपको एक मिसाल देकर समझाना चाहता हूँ। नाज़रीन गिरामी, परस करे बर्फ़ का एक पहाड़ समंदर में खड़ा नज़र आ रहा है। इसका थोड़ा सा हिस्सा बाहर है। इसे आप वर्ल्ड वाइड वेब यानी वो इंटरनेट समझ ले जिसे हम इस्तेमाल करते हैं। फिर एक बड़ा सा ज़ेर आब नज़र आ रहा है, इसे डीप वेब कहा जाता है। फिर इससे भी बड़ा हिस्सा मज़ीद नीचे गहराई में नज़र आ रहा है, इसे डार्क वेब कहा जाता है। फिर डार्क वेब में रेड रूम्स होते हैं। प्यारे दोस्तों, बात यहीं पर ख़त्म नहीं होती, बल्कि इस बर्फ़ की पहाड़ से नीचे जो समंदर की तह है, इसे मरियानाज वेब कहा जाता है, जिस तक रसाई दुनिया की आम ममालिक की हुकूमतों की भी नहीं है।
اب میں ویب کی ان چاروں حصوں کی تھوڑی تھوڑی تشریح کر کے سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں۔ نمبر 1، ورلڈ وائڈ ویب۔ یہ وہ انٹرنیٹ ہے جسے ہم اپنی کمپیوٹر یا موبائل پر استعمال کرتے ہیں اور اچھی طرح جانتے ہیں کہ یہ ٹوٹل انٹرنیٹ کا صرف 4-5% ہے۔ نمبر 2، اس سے نیچے ڈیپ ویب ہے۔ یہ انٹرنیٹ کا وہ حصہ ہے جس تک رسائی صرف متعلقہ لوگوں کی ہوتی ہے اور یہ عام طور پر مختلف کمپنیوں اور اداروں کی استعمال میں ہوتا ہے، جیسے بینکوں کا ڈیٹا۔ مثلا آپ ان کی سم اسلام آباد سے خریدتے ہیں اور پھر کراچی میں جا کر دوبارہ سم نکالنے کے لیے ان کے آفس جاتے ہیں، تو وہ اپنا انٹرنیٹ کھول کر آپ کی تفصیلات جان لیتے ہیں کہ آپ واقعی وہی آدمی ہے جس کے نام پر یہ سم ہے۔ یہ سارا ڈیٹا ڈیپ ویب پر ہوتا ہے، چنانچہ یو فون والی صرف اپنا یو فون کا ڈیٹا اوپن کر سکتے ہیں، کسی اور کا نہیں۔ اسی طرح ہر کمپنی کی رسائی صرف اپنے ڈیٹا تک ہوتی ہے۔ نمبر 3، پھر ڈیپ ویب سے نیچے باری آتی ہے ڈارک ویب کی۔ یہ انٹرنیٹ کا وہ حصہ ہوتا ہے جہاں تک کسی کی رسائی نہیں ہو سکتی سوائے اس کی جس کے پاس ڈارک ویب کی ویب سائٹ کا پورا ایڈریس ہو۔ عام طور پر ڈارک ویب کی ویب سائٹس کا ایڈریس مختلف نمبر اور لفظوں پر مشتمل ہوتا ہے اور آخر میں .com کی بجائے .tour یا .onion ہوتا ہے۔ یہاں جانے کے لیے متعلقہ ویب سائٹ کے ایڈمن سے رابطہ کرنا پڑتا ہے، جو آپ سے رقم وصول کر کے ایک ایڈریس دیتا ہے۔ جب آپ پورا اور ٹھیک ایڈریس ڈالتے ہیں تو یہ ویب سائٹ اوپن ہوتی ہے، لیکن یہاں پر ایک بات یاد رکھیے کہ گوگل یا عام براؤزر پر یہ اوپن نہیں ہوتی، یہ صرف ٹار پر ہی اوپن ہوتی ہے۔ اور یہ بھی یاد رکھ لیں کہ ان ویب سائٹ کو اوپن کرنا یا دیکھنا بھی قانوناً جرم ہے۔ اگر آپ کے بارے میں صرف اتنا پتہ چل جائے کہ آپ نے ڈارک ویب پر وزٹ کیا ہے تو اس پر آپ کی گرفتاری اور سزا ہو سکتی ہے۔ پھر ڈارک ویب پر ریڈ رومز ہوتے ہیں، یعنی اسے پیجز ہوتے ہیں جہاں لائیو اور براہ راست قتل و غارت گیری اور بچوں کے ساتھ زیادتی دکھائی جاتی ہے۔ ایسے لوگ جن کے پاس پیسہ زیادہ ہوتا ہے اور ان کی فطرت مسخ ہو چکی ہوتی ہے، وہ اس قسم کے مناظر دیکھنے کے عادی ہوتی ہے، چنانچہ وہ ان ریڈ رومز میں جاتے ہیں۔ وہاں ہر چیز کی بولی لگتی ہے، مثلا زیادتی دکھانے کی اتنے پیسے، پھر زندہ بچے کا ہاتھ کاٹنے کی اتنے پیسے، اس کا گلا دبا کر مارنے کی اتنے پیسے، پھر اس کی کال اتارنے کی اتنے پیسے وغیرہ وغیرہ۔ اس کے علاوہ ہر قسم کی منشیات، اسلحہ اور جو کچھ آپ سوچ سکتے ہیں وہ آپ کو وہاں بآسانی مل جاتا ہے۔ یہاں تک کہ وہاں ریٹ بھی لگی ہوتی ہے کہ فلاں لیول کے آدمی کو قتل کروانے کی اتنے پیسے، مثلا صحافی کے قتل کی اتنے پیسے، وزیر کو قتل کرنے کی اتنے پیسے، 16 گریڈ کے افسر کو قتل کرنے کی اتنے پیسے وغیرہ۔ اسی قسم کی ایک ویب سائٹ سلک روٹ کے نام سے بہت مشہور تھی، جسے امریکی انٹیلیجنس نے بڑی مشکل سے ایڑی چوٹی کا زور لگا کر ٹریس کر کے 2015 میں بلاک کیا تھا۔ نمبر 4، ماریاناز ویب۔ یہ انٹرنیٹ کی دنیا کا سب سے گہرا حصہ ہے۔ حقیقی دنیا میں سمندر کا سب سے گہرا حصہ ماریاناز ٹرنچ کہلاتا ہے، اسی لیے اسی کے نام پر اس ویب کا نام بھی یہی رکھا گیا ہے۔ انٹرنیٹ کے اس حصے میں دنیا کی چند طاقتور حکومتوں کے راز رکھے ہوئے ہیں، جیسے امریکہ، اسرائیل اور دیگر قوتیں وغیرہ۔ یہاں انٹری کسی کی بس کی بات نہیں ہے۔ ایک سب سے اہم بات یہ بھی سن لیں کہ ڈارک ویب پر جتنا کاروبار ہوتا ہے وہ بٹ کوائن میں ہوتا ہے۔ بٹ کوائن ایک ایسی کرنسی ہے جو کسی قانون اور ضابطے میں نہیں آتی اور نہیں ٹریس ہو سکتی ہے۔ کسی کی باری یہ نہیں جانا جا سکتا کہ اس کے پاس کتنی بٹ کوائن ہے۔ ڈارک ویب پر اربوں کربوں ڈالرز کا یہ غلیظہ کاروبار ہوتا ہے۔ اب آخر میں اس سوال کا جواب جو اس سارے معاملے کو پڑھ کر آپ کے ذہن میں پیدا ہوا ہوگا کہ اس ویب پر پابندی ہی کیوں نہیں لگا دی جاتی، تو بات یہ ہے کہ جیسے پستول یا کلاشنکوف ہم اپنی حفاظت اور سیکیورٹی کے لیے بناتے ہیں، چوری سبزی کاٹنے کے لیے بنائی جاتی ہے۔ اب اگر کوئی اس چوری کو اٹھا کر کسی کی پیٹ میں گونف دے تو قصور چوری کا نہیں بلکہ اس کی استعمال کا ہے۔ چوری پر اگر پابندی لگا دی جائے تو تمام انسانوں کا حرج ہوگا، لہٰذا اس کا حل یہی ہے کہ جو اس کا غلط استعمال کرے اسے عبرت کا نشان بنا دیا جائے اور باقی لوگوں کو پہلے سے ہی بتا دیا جائے
کہ بھائی اس کا غلط استعمال آپ کی دنیا و آخرت برباد کر سکتا ہے۔ جی تو دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ایک تفصیلی سی ویڈیو۔ ہمیں امید ہے کہ آپ نے اس ویڈیو سے بہت کچھ سیکھا ہوگا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اسے لائک کرتی ہوئی ہماری حوصلہ افزائی ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے ایک الگ ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے اپنا اور اپنا کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔